السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں صوبائی رنگ نیوز اور انٹرٹینمنٹ چینل، اور میں ہوں مومنا شہباز۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر۔ ڈپٹی کمشنر علی اکبر بھنڈر نے کہا کہ ضلع میں جاری ترقیاتی اسکیموں کو تیز رفتاری کے ساتھ تکمیل کی جانب آگے بڑھایا جائے۔ ترقیاتی اسکیموں کے تعمیراتی عمل میں کوالٹی آف ورک پر خصوصی توجہ مرکوز رکھی جائے۔ انہوں نے یہ بات ڈسٹرکٹ کنزیومر کورٹ اور بھکر آرٹس کونسل کی زیر تعمیر بلڈنگز کے جائزے کے دوران کہی۔ اس موقع پر ڈی ڈی ڈیولپمنٹ حفیظ الرحمان اولک اور محکمہ بلڈنگز کے افسران بھی موجود تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے تعمیراتی کام پر عمل درآمد کا جائزہ لیتے ہوئے احکامات جاری کیے۔ ترقیاتی اسکیموں اور معیاری انداز میں مقررہ وقت پر مکمل کیا جائے۔ اس ضمن میں انہوں نے کہا کہ ضلع میں جاری ترقیاتی ورک کی تکمیل پر کسی قسم کے تساہل کو ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔